السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ تو آج کے اس ولاگ میں میں آپ لوگ کو وزٹ کرواؤں گی جامع مال کا۔ اس کی لوکیشن کیا ہے کہ یہ ایم اے جینا روڈ پر ہے، اور اگر آپ دیکھیں گے تو جامع کلوتھ کے بالکل سامنے ہے جامع مال۔ یہ اس ویڈیو کا پارٹ ون ہے، اگر آپ پارٹ ٹو دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی ہی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جب میں اس ویڈیو کا پارٹ ٹو اپلوڈ کروں تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ تو چلیے اب ہم انٹر ہو جاتے ہیں، اور انٹر ہونے کے بعد میں یہ دیکھتے ہیں کہ آج جامع مال میں ہم کیا ایکسپلور کرنے والے ہیں۔ تو آج ہم جامع مال میں فیری میکسیز کی ورائٹیز کو ایکسپلور کریں گے۔ تو سب سے پہلے میں آ گئی ہوں سلمان بھائی کی شاپ پر۔ ان کی شاپ نیچے بیسمنٹ میں ہے، اور شاپ کا نام ہے فیشن ویلی، شاپ نمبر ہے B82۔ گائز، ان کی شاپ میں مجھے دو باتیں بہت ہی زیادہ اچھی لگیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ تو نمبر ون ہے کہ یہ آن لائن ورک کرتے ہیں، اور ان کا آن لائن ورک بھی بہت ہی زیادہ اچھا ہے۔ اس ویڈیو میں میں نے آپ لوگوں کو جتنے بھی ڈریس دکھائے ہیں، اگر آپ لوگوں کو ان میں سے کوئی بھی ایک ڈریس پسند آتا ہے تو آپ سمپل کیا کریں گے، آن لائن بائی کرنے کے لیے اس کا ایک اسکرین شاٹ لیں گے، اور اسکرین شاٹ لینے کے بعد آپ ان کے آفیشیل واٹس ایپ نمبر پہ سینڈ کریں گے۔ ان کا واٹس ایپ نمبر میں نے اسی ویڈیو میں دیا ہوا ہے، تو وہاں سے آپ واٹس ایپ نمبر پک کر کے اسکرین شاٹ سینڈ کر دیجیے گا۔ اسکرین شاٹ سینڈ کرنے کے بعد وہ آپ لوگوں کو جو آپ نے میکسی پسند کی ہوگی اس کی کافی سارے کلرز اور ورائٹیز دکھائیں گے، جو آپ کو پسند آئے آپ ڈیلنگ وغیرہ کر کے پھر وہ بائی کر سکتے ہیں۔ اور ہاں، اگر آپ اس ویڈیو کا ریفرنس دیں گے تو آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا۔ دوسری خاص بات یہ ہے کہ تین کنٹریز سے میکسیز امپورٹ کرواتے ہیں، نمبر ون چائنا، نمبر ٹو ترکی، اور نمبر تھری افغانستان۔ اور اب میں شاپ میں انٹر ہو رہی ہوں، اور انٹر ہونے کے بعد آپ جتنی بھی یہاں پہ میکسی دیکھیں گے ان سب میں ان کے پاس 5-5 کلرز ہیں، تو آپ جو بھی کلر چاہیں ان سے بائی کر سکتے ہیں۔ جتنی بھی سنگل میکسیز ہیں، مطلب کہ وداؤٹ کینکن، ان کی پرائز 3,500 روپے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ انہی سنگل میکسیز کو پہن کے بالکل فراک کا پھولا پھولا لک آئے، تو اس کے لیے ان کے پاس ایک رنگ ملتی ہے۔ دو طرح کی رنگ ہوتی ہیں، ایک کی پرائز 800 ہے اور ایک کی 1,000۔ جو چاہیے آپ وہ بائی کر سکتے ہیں، بٹ فراک کو پہننے سے پہلے آپ وہ رنگ پہن لیجیے گا، اور جب آپ سنگل فراک بھی پہنیں گے تو اس کا لک بھی بالکل پھولا پھولا آئے گا۔ ان کی شاپ پہ فیری میکسی کی دو طریقے کی ورائٹی ہیں، ایک برائڈل فیری میکسی اور دوسری پارٹی ویئر میکسی۔ برائڈل میکسی میں کیا ہے کہ ان کے پاس کینکن کے ساتھ ہوتی ہے، کینکن کے بغیر برائڈل میکسی نہیں ہوتی۔ دوسرا یہ کہ برائڈل میکسی میں کنٹراسٹ کلر ہوتا ہے، جیسے یلو کے ساتھ آف وائٹ ملے گا، فل امبرائڈر ہوتی ہے۔ اور اگر آپ اس میں اور بھی فلو چاہتے ہیں کہ پہننے کے بعد اور پھولی پھولی لگے، تو رنگ کے ساتھ اس کی پرائز 11,500 روپے۔ سیکنڈ ورائٹی ان کے پاس پارٹی ویئر میکسی کی ہے۔ پارٹی ویئر میکسی میں کوئی کنٹراسٹ کلر نہیں ہوتا، اور یہ کینکن کے ساتھ بھی ہوتی ہے اور کینکن کے بغیر، مطلب سنگل والی میکسی بھی آپ کو آسانی سے اویلیبل مل جائے گی۔ کینکن کے ساتھ کی جو میکسی ہے اس کی پرائز ہوتی ہے 6,000 روپے، اور کینکن کے بغیر اس کی پرائز ہوتی ہے 3,000 یا 3,500 روپے۔ امبرائڈریز پہ زیادہ نہیں ہوتی، بٹ پھر بھی یہ بہت ہی پیاری لگتی ہے۔ اب میں آپ کو ایک میکسی دکھاؤں گی، یہ چائنا سے امپورٹ کروائی ہوئی میکسی ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ چائنیز میکسی دو طریقے کی ہوتی ہیں، ایک تھوڑی ہیوی والی ہوتی ہے جس پہ سارا مٹیریل بہت اچھا لگا ہوا ہوتا ہے، اور ایک تھوڑی لائٹ والی ہوتی ہے۔ تو یہ جو میکسی آپ دیکھ رہے ہیں یہ لائٹ میکسی ہے، اور اس کی پرائز ہے
8,000 روپے. تو یہ بھی بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے. یہ جو آپ فروزی کلر کی فیری میکسی دیکھ رہے ہیں اس کی پرائز ہے 8,500 روپے, اور اگر آپ چینل کے ریفرنس سے جائیں گے تو یہی میکسی آپ کو 7,500 کی آسانی سے مل جائے گی. بہت ہی اعلیٰ, بہت ہی شاندار. آپ نیکسٹ میکسی دیکھیں, اس کی پرائز بھی 8,500 روپے ہے, اور ڈسکاؤنٹ میں آپ کو یہ ملے گی 7,500 روپے کی. تو لگ رہی ہے نا بہت ہی خوبصورت, اس کی امبرائڈری بھی ایک دم اعلیٰ لگ رہی ہے. نیکسٹ دیکھ لیں, یہ ریڈ کلر کی میکسی ہے اور اس کی پرائز ہے 8,500 روپے, اور ڈسکاؤنٹ میں آپ کو یہ ملے گی 7,500 روپے کی. اس کے علاوہ یہ دوسری میکسی دیکھ لیں, یہ نیوی بلو سے کلر کی میکسی ہے, اس میں 4 کلر آتے ہیں اور اس کی پرائز ہے 9,500 روپے, ڈسکاؤنٹ میں آپ کو یہ ملے گی 8,500 کی. اب یہ والی میکسی دیکھ لیں, یہ وائٹ کلر کی ٹرکش میکسی ہے اور اس کی پرائز ہے 12,000 روپے. پرائزز کم بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ یہ برائڈل میکسی ہے, تو اسی لیے فل امبرائڈر ہے. بارڈر بھی آپ اس کا دیکھ سکتے ہیں, کافی زیادہ امبرائڈر ہے. اس میں آپ کو کافی ورائٹیز مل جائیں گی برائڈل میکسی کی, اور اس کے ساتھ دوپٹہ ہے تو اسی لیے اس کی پرائز تھوڑی سی زیادہ ہے. اگر آپ چاہیں تو دوپٹہ ہٹوا سکتے ہیں. اب نیکسٹ وائٹ کلر کی ہی میکسی ہے اور اس کی پرائز ہے 12,000 روپے. ابھی اس کے نیچے رنگ لگا ہوا ہے تو آپ کو اس میں کافی زیادہ فلو نظر آ رہا ہوگا. اس میکسی کے 15 کلرز ہیں, اور ایک مین امپورٹنٹ بات کہ اس پہ جو امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے, کافی لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ وہ رکھے رکھے خراب ہو جاتی ہے, کالی کالی سی ہو جاتی ہے, بٹ اس میکسی میں بالکل بھی ایسا نہیں ہے. بہت ہی اچھے سے اس پہ امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے اور یہ بالکل بھی کالی نہیں ہوگی. پیارے ویورز, سلمان بھائی کی شاپ پہ جتنی بھی فیری میکسیز کی ورائٹیز تھی وہ میں آپ کو دکھا چکی ہوں. اب باری آتی ہے ان کے نمبر کی, تو یہ ہے ان کا کارڈ اور ان کا فون نمبر بھی ہے, اور جس نمبر پہ واٹس ایپ بنا ہوا ہے وہ نمبر بھی آپ کو اس کارڈ پہ شو ہو رہا ہوگا. آپ ان سے فیل فری ہو کے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور میرے چینل کے ریفرنس سے کوئی بھی فیری میکسی بائی کر کے ڈسکاؤنٹ پا سکتے ہیں. تو ویوور, سلمان بھائی کی شاپ سے اب میں آ چکی ہوں ماز گارمنٹس پر. ان کی شاپ کا نمبر ہے F23. ان کے پاس بھی بہت ہی اچھی, بہت اعلیٰ قسم کی فیری میکسی اویلیبل ہیں, اور ایک فیری میکسی آپ کو 4,000 سے لے کے 5,000 تک میں مل جائے گی. ان فیری میکسی کی مجھے سب سے خاص بات لگی ہے وہ یہ کہ ان کے جو نیک پہ ڈیزائن ہوئے ہوئے تھے وہ بہت ہی خوبصورت قسم کے ہوئے ہوئے تھے, اور وہ ڈیزائنس میکسی کو بہت ہی الگ سا اور ایک دم یونیک لک دے رہے تھے. اب آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ اس ایئر آپ اپنے لیے برائڈل فیری میکسی بائی کرنے والے ہیں یا پھر پارٹی ویئر, کیونکہ اس کوشچن کا آنسر دینا تو بنتا ہی ہے. ماز گارمنٹس کی شاپ کے بعد اب میں جا رہی ہوں اوپر والے فلور پہ. چکی ہوں پریشا گارمنٹس پر. ان کے پاس 6 سے لے کے 12 سال تک کی بچیوں کی امپورٹڈ فراکس اینڈ فیری مکسیز اویلیبل ہوتی ہیں, اور وہ بھی بہت ہی اچھے اور ریزنیبل پرائزز میں. امپورٹنٹ بات کہ اگر آپ ان کی شاپ پر میرے چینل کے ریفرنس سے جائیں گے تو یہ آپ کو 30% ڈسکاؤنٹ دیں گے. اب انہوں نے ہمیں ایک فراک دکھائی ہے اور اس کی پرائز ہے 3,200. گائز, یہ میں نے آپ کو 20% ڈسکاؤنٹڈ پرائز بتائی ہے, بٹ اگر آپ ان کی شاپ پہ جا کے بائی کریں گے تو آپ لوگوں کو اس کی پرائز اور بھی کم ہو جائیں گے. 30% ڈسکاؤنٹ میں آپ کو ایک فراک مل جائے گی, ٹھیک ہے. اور اب انہوں نے مجھے ایک اور فراک دکھائی ہے, یہ بھی بڑی خوبصورت قسم کی ہے, نیوی بلو سے کلر
کلر کی اور اس کی پرائز ہے 2300. ابھی جو میں نے آپ کو نیوی بلو کلر کی فراک دکھائی تھی اسی کے جیسی یہ ایک وائٹ کلر کی فراک ہے اور اس کی پرائز بھی سیم ہے 2300. اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے پاس جتنی بھی فراکس ہیں اس میں پانچ پانچ کلر اویلیبل ہیں, جو کلر آپ پہ سوٹ کرے, جو آپ کو اچھا اور خوبصورت لگے وہ آپ بائی کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو ایک بہت ہی خوبصورت قسم کی فراک دکھانے والی ہوں. اس کا کلر گرے ہے, جو اس کی پرائز ہے وہ 4400 ہے, بٹ 20% ڈسکاؤنٹ کے بعد اس کی پرائز ہوگی 3800. ابھی جو میں آپ کو فراکس اینڈ میکسیز کی پرائزز بتا رہی ہوں وہ 20% ڈسکاؤنٹ میں بتا رہی ہوں, بٹ 30% ڈسکاؤنٹ کے بعد پرائزز اور کم ہو جائیں گے. اس کا جو کھیر ہے وہ 7 سے 6 فٹ ہے اور اس فراک کی باڈی پہ جو بھی آپ امبرائڈری دیکھ رہے ہیں وہ ہینڈ ورک ہے. ٹھیک ہے, اس فراک کی پرائز ہے 2300 روپے. اور اب نیکسٹ فراک دیکھ لیں, یہ یلو سے کلر کی ہے یا پھر مسٹرڈ یا گولڈن کلر کہہ لیں, بہت خوبصورت اس کا کلر ہے اور اس کی پرائز ہے 2300 روپے. اب کچھ بچے ہاف سلیوز پہنتے ہوئے کمفرٹیبل نہیں محسوس کرتے, تو اس کے لیے ایک انر آتا ہے بہت ہی لائٹ سے کپڑے کا, تو آپ انہیں وہ پہنا کے پھر فراک پہنائیں گے تو بہت ہی اچھا اور بچے کمفرٹیبل محسوس کریں گے. نہ تو فراک کا لک خراب ہوگا اور نہ ہی فراک میں کوئی کمی محسوس ہوگی, بہت اچھی لگے گی انر پہننے کے بعد بھی. اب یہ جو آپ وائٹ کلر کی فراک دیکھ رہے ہیں اس کی پرائز ہے 3300 روپے, بٹ 20% ڈسکاؤنٹ کے بعد اس کی پرائز ہو جائے گی 2600 روپے. اب یہ جو خوبصورت سے پنک کلر کی فراک آپ دیکھ رہے ہیں اس کی پرائز ہے 3300 روپے, بٹ 20% ڈسکاؤنٹ کے بعد جس کی پرائز ہوگی وہ 2600 روپے ہے. اس فراک کو انہوں نے ایک دم فیری میکسی کی طرح سے لک دیا ہوا ہے. دیکھیں اگر آپ تو باڈی سے لے کے گھیر تک پہ اس کے بنچز لگے ہوئے ہیں جو بہت اچھے لگ رہے ہیں. اب یہ دیکھیں, یہ انہوں نے دوسری فراک نکال کے ہمیں دکھائی ہے اور یہ بھی بہت اچھی لگ رہی ہے. اس کی پرائز ہے 2300 روپے. ان کا کارڈ ہے پریشا گارمنٹس کے نام سے, آپ ان سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں. اب انہوں نے ایک اور فراک دکھائی ہے میرون سے کلر کی اور اس کی پرائز ہے 3200 روپے, ڈسکاؤنٹ کے بعد جو پرائز ہوگی وہ 2800 کے قریب ہے. تو آج کا ولاگ ہمارا یہیں بھی ختم ہوتا ہے. تو اگر آپ کو میرے یہ ولاگ پسند آ رہے تو لائک کر دیں, چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کے بنا مت جائیے گا. ملتی ہوں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.